रक्षा करना गुंडापन है, तो हम बहुत बड़े गुंडे हैं, क्योंकि गौ हमारी माता है, क्योंकि गौ हमारी माता। अगर मांस ही खाना है तो एक और पशु है उसका खा लीजिए, गाय का क्यों जरूरी है? गाय का ही क्यों जरूरी है? गाय पूजनीय है, आस्था का केंद्र है, जान दे देंगे मगर उसको नहीं देंगे। जब अपनी गौ माता की रक्षा के लिए, अपनी बहन बेटियों की रक्षा के लिए हम आवाज उठाते हैं, तो दूसरा पक्ष आ जाता है, हमें दूसरा हो, तीसरा हो, चौथा हो। भैया सुनो, तो अल्लाह का हुक्म हुआ, ए इब्राहिम तुम अपनी बीवी हाजरा और अपने बेटे इस्माइल को ले और मक्का मुकर्रमा चले जाओ। मक्का में कोई आबादी नहीं थी। ये हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फ़लस्तीन में रहते थे, उस वक्त मिस्र था। जब मक्का मुकर्रमा में आए, खाना काबा के करीब हज़रत हाजरा हज़रत इस्माइल को छोड़ दिया। कुछ ज़्यादा राह जो साथ में था वो खाना तोशा दे दिया और कहा मुझे अल्लाह का हुक्म है, मैं जा रहा हूँ। वापस चले गए अपनी बीवी और छोटे 6 महीने के बच्चे को। यही तो यादगारें हैं हज़रत हाजरा के पास। जब खाना पानी सब ख़त्म हुआ तो वो अपने बेटे की प्यास के लिए पानी ढूंढने निकली। फिर सफ़ा मरवा पहाड़ियों पर दौड़ती रहीं 7 चक्कर। फिर इस्माइल अलैहिस्सलाम के कदमों के नीचे से ज़मज़म पानी का ये चश्मा निकला। और ये जो तारीख़ है, उसके बाद फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम लौट आए जब इस्माइल अलैहिस्सलाम जवान हो चुके थे। अब अल्लाह ताला ने हुक्म फरमाया, ऐ इब्राहीम तुम अपने बेटे की क़ुरबानी दे दो। एक तो 100 साल के बाद बेटा दिया गया है, लेकिन अल्लाह ताला फरमाता है कि तुम इसको अल्लाह की राह में क़ुरबान कर दो। नबी का ख्वाब सच्चा ख्वाब होता है, आम लोगों की तरह नहीं। इस्माइल अलैहिस्सलाम को उन्होंने बुलाया, वो पूरा वाक़या अल्लाह ने इसमें ज़िक्र फरमाया। इरशाद फरमाते हैं, इन्नी अरा फिल मनामी अन्नी अज़बहुका, बेटा मैंने ख्वाब में देखा है कि मैं तुझे ज़बह कर रहा हूँ, अल्लाह के नाम पर क़ुरबान करना है। फंजुर माज़ा तरा, बता क्या करना चाहिए। मशवरा है बाप किससे? बेटे से। क़ाल या अबति फ़अल मा तुअमर सतजिदुनी इंशाअल्लाहु मिनस्साबिरीन। इस्माइल अलैहिस्सलाम छोटे हैं और अर्ज़ करते हैं, अब्बा जान आपको जिस चीज़ का हुक्म दिया गया है वो कर गुज़रिए, इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वाला पाएंगे। बेटा ये नहीं है कि भाग जाए कि बाप मेरा छुरी लेके बैठा है, अल्लाह के नबी। और उसके बाद ले करके चले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। पहले तो ये रिवायत में है कि उन्होंने 100 ऊँट ज़बह की है उस ख्वाब के लिए। दूसरे दिन भी 100 ऊँट ज़बह किए। फिर यही हुक्म आया तो तीसरे दिन इस्माइल अलैहिस्सलाम को लेकर के आए मिना की वादियों के पास। और वहाँ जब पहुँचने लगे, हज़रत हाजरा भी थी पीछे पीछे। इब्लीस आया, शैतान आया, इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कहने लगा, इतने सालों बाद तो बेटा हुआ और तुम ज़बह करने ले जा रहे हो, तुम्हें हो सकता है वहम हो, छोड़ दो इसको, फिर तुम्हें बच्चा नहीं हो सकता। तब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ज़मीन से 7 कंकरियाँ उठाई और उसको दे मारा और कहा, यह अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह का हुक्म है और मेरे रब तबारक ताला के हुक्म के आगे मैं किसी के लिए कोई रियायत नहीं रखता। वो हज़रत हाजरा को बहकाया कि तुम्हारे बेटे को तुम्हारे शोहर ज़बह करने ले जा रहे हैं। हज़रत हाजरा ने कहा, मुझे मालूम है वो अल्लाह के हुक्म से कर रहे हैं, और अगर अल्लाह का हुक्म है तो ऐसे 100 बेटे इस्माइल भी मिले मैं सब कुर्बान करूँगी। माँ भी थी, उन्होंने भी कंकरियाँ मारी इब्लीस को। आखिरी हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास आया, कहा तुझे पता है तेरे बाप कैसे तुझे काटेंगे, कैसे ज़बह करेंगे। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने कहा, इब्लीस कंकरियाँ मारी और कहा मेरे बाप आम आदमी नहीं, अल्लाह के नबी हैं, वो जो करते हैं वो अपनी मर्ज़ी से नहीं अल्लाह के हुक्म से करते हैं। सब जगह से मायूस गया इब्लीस लईन। आज भी वहाँ 3 पत्थरों को जो हाजी कंकरियाँ मारते हैं वो इन्हीं बुज़ुर्गों की निशानी है, इन्हीं 3 बुज़ुर्गों की निशानी है। अब जब लिटाया हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तो किस तरीक़े से इस्माइल अलैहिस्सलाम ख़ुद अर्ज़ करते हैं कि अब्बा जान अपनी आँखों पर पट्टी डाल लीजिए आप, कि मुझे काटते हुए देखकर, खून देखकर बाप की मोहब्बत गालिब ना आ जाए और कहीं आप अल्लाह के हुक्म के ख़िलाफ़ ना हो जाए। आप छुरी रोक लें, आप आँखों पे पट्टी डाल लें और मेरे हाथ पैर को रस्सी से बांध दें कि मैं तड़पता ना देखें आप। ऐसे ही हुआ, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पट्टी डाल ली आँख पर और उनके हाथ पैर बांध दिए गए।
یہ ذبح کرنے کا وقت ہے۔ بھلا کیا رب تبارک و تعالیٰ بھی کسی کے عزیز کو ذبح کرنے کا حکم اس طرح دے گا؟ یہ تو امتحان تھا، امتحان تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام گردن پر چھری رکھتے ہیں، لیکن وہ چھری چلتی نہیں، بڑی تیز چھری لائی تھی انہوں نے، چھری نہیں چلتی۔ روایات میں ملتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس چھری کو پتھر پر یوں مارا تو پتھر 2 ٹکڑے ہو گئے، کٹ کے 2 ٹکڑے ہو گیا، لیکن گلا نرم و نازک اس چھری سے نہیں کٹتا تھا۔ ایک بات یاد رکھو مسلمانوں، ہمیشہ چھری کی تاثیر ہے کاٹنا، آگ کی تاثیر ہے جلانا، لیکن ہمیشہ ایک بات یاد رکھیں، چھری کاٹے گی بھی، آگ جلائے گی بھی اس وقت جب اللہ کی مرضی ہوگی۔ ہمارا عقیدہ یہ ہے، تقدیر، ہاں ان کی تاثیر ہے، یہ کام یہی کریں گے، لیکن اس کے ساتھ ہمارا عقیدہ یہ ہے اگر میرا مولا نہ چاہے تو پھر جتنی تیز چھری ہی کیوں نہ ہو نہ کاٹ سکے گی، جتنی تیز آگ ہی کیوں نہ ہو نہ جلا سکے گی، اور اگر مولا کی مرضی ہے تو پھر یہ چیزیں اپنا اثر دکھائیں گی، باقی ان کا اثر اللہ کی مرضی کے بغیر کچھ نہیں۔ چھری جیسی ہی گردن پر رکھی، اللہ کا حکم ہوا، جبرائیل جاؤ جنت سے ایک دمبا لے کر جاؤ، میرے ابراہیم کا امتحان ہو گیا اور کامیاب ہوئے، ان کے بیٹے اسماعیل کو ہٹاؤ اور دمبا رکھو۔ جبرائیل امین علیہ السلام سب سے تیز سفر کرتے ہوئے دنیا میں 3 بار آئے ہیں، سب سے تیز۔ ایک اس وقت جب یوسف علیہ السلام کو ان کے بھائیوں نے کنویں میں ڈالا تھا، کنویں میں گرنے سے پہلے جبرائیل امین آ چکے تھے اور حضرت یوسف علیہ السلام کو پکڑ کر بٹھا چکے تھے۔ دوسرے جب ظالموں نے ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا تھا، ادھر سے وہ آگ میں پھینکے تھے، اس وقت جبرائیل امین اتر رہے تھے، اور جبرائیل امین حضرت ابراہیم کی آگ میں جانے سے پہلے ہی ان کی مدد کے لیے آ چکے تھے۔ اور تیسرے یہ جب اسماعیل علیہ السلام کی گردن پر چھری رکھ چکے تھے، کون؟ ابراہیم علیہ السلام، اور چھری ہلانے سے پہلے جبرائیل امین آ کر کے ان کو اٹھا چکے تھے۔ وہ جبرائیل امین کی رفتار ہے جو میرے مصطفیٰ کے قدموں کا بوسہ دیا کرتے ہیں، یہ جبرائیل کی رفتار ہے جو رسول اللہ کے قدموں کا بوسہ دیتے ہیں۔ جو قدمہائے رسول کا بوسہ لے کر سدرہ کا مکی اتنا تیز رفتار ہے تو میرے مصطفیٰ کی رفتار کا عالم کیا ہے؟ میرے عزیزو، اس کے بعد جب یہ دمبا ذبح ہو گیا، ابراہیم علیہ السلام نے پٹی نکالی، دیکھا بیٹا سلامت ہے، بکرا ذبح ہو گیا ہے۔ قرآن میں اللہ فرماتا ہے وَنَادَيْنَاهُ أَن يَا إِبْرَاهِيمُ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ، ہم نے پکارا اے ابراہیم تم نے ہمارے حکم کو سچ کر دکھایا اور ہم ایسے ہی اچھا کرنے والوں کو بدلہ دیتے ہیں۔ وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، پھر ان کو لقب دیا گیا کہ وہ ذبح عظیم ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، اس ویڈیو کو آپ نے پورا دیکھا اور سنا۔ دوستو، بقرعید کے حوالے سے قربانی کے متعلق بہت سارے سوالات آ رہے تھے، لہٰذا اسی وجہ سے میں نے اس ویڈیو کو آپ کے درمیان شیئر کیا۔ دوستو، کافی لوگ یہ سوال پوچھتے ہیں کہ مسلمان قربانی کیوں کرتے ہیں؟ جب بھی بقرعید کا مہینہ آتا ہے تو سارے مسلمان جانوروں کی قربانی دیا کرتے ہیں، اس کے پیچھے مقصد کیا ہے؟ بہت سارے لوگوں کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ لوگ جانور کی قربانی کیوں کرتے ہیں۔ تو دوستو، اس ویڈیو کے ذریعے سے میں آپ کو بتاؤں گا۔ دوستو، صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ قربانی کیا ہے، مسلمان قربانی کیوں کرتے ہیں؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا سنت ابیکم ابراہیم، قربانی کرنا تمہارے باپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ پھر صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ قربانی کرنے سے ہمیں کیا فائدہ ملے گا، کتنا ثواب ملے گا؟ تو پیارے نبی نے ارشاد فرمایا بکل شعرۃ حسنہ، ہر بال کے بدلے ایک نیکی۔ یعنی آپ نے قربانی کے لیے جو جانور خریدا، بیل خریدا، اونٹ خریدا، گائے خریدا یا بکری خریدا یا دمبا خریدا، تو آپ کے جانور میں جتنے بال ہیں ہر بال کے بدلے ایک نیکی اللہ تبارک و تعالی آپ کے نامہ اعمال میں لکھ دے گا۔ سبحان اللہ۔ دوستو، آپ غور کریں کہ کوئی انسان اپنے سر کے بال نہیں گن سکتا، تو کوئی انسان جانور کے بال کیسے گن سکتا ہے؟ یعنی دوستو، اگر کوئی بندہ اللہ کی رضا کی خاطر قربانی کرتا ہے
تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے نامۂ اعمال میں انگنت نیکیاں لکھتا ہے۔ اور دوستو یہ قربانی سب پر واجب نہیں، بس ان لوگوں پر واجب ہے جو صاحب نصاب ہیں، جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مال و دولت سے نوازا ہے، ان لوگوں پر قربانی کرنا واجب ہے۔ اگر کوئی شخص صاحب نصاب ہونے کے باوجود قربانی نہ کرے تو وہ شخص گنہگار ہوگا۔ لہٰذا دوستو اگر آپ صاحب نصاب ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو مال و دولت سے نوازا ہے، تو آپ قربانی ضرور کریں۔ تو دوستو اس ویڈیو پر آپ اپنی کیا رائے رکھتے ہیں ہمیں کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستو احباب تک زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ ملتے ہیں دوسری ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔